السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کسی اسلامی بہن کا استعمال شدہ احرام دوسری اسلامی بہن پہن سکتی ہے؟ جی بالکل استعمال کر سکتی ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. یعنی احرام کا بالکل نیا ہونا یہ لازم نہیں ہے، صاف ستھرا احرام ہو، پاک احرام ہو تو اس کے استعمال کرنے میں کوئی حرج نہیں. اور دوسرا یہ کہ اسلامی بہنوں کا کوئی احرام مخصوص نہیں ہے، یعنی جس طرح اسلامی بھائیوں کا احرام ہوتا ہے کہ انہوں نے دو چادریں پہننی ہیں جو بے سلیوی ہوں، سلیوی نہ ہوں جی. تو اس طرح اسلامی بہنوں کے لیے کوئی باقاعدہ احرام کی چادریں یا لباس نہیں ہوا کرتا جی. ہاں یہ اپنے طور پہ پہن لیتی ہیں کہ سفید لباس پہن لیا یا اس طرح کا اسکارف مخصوص بنا لیتی ہیں تو وہ بنوا سکتی ہیں، لیکن اس کو یعنی وہ ان کا احرام وہی کیسا نہیں ہوتا ہے. اسلامی بہنوں کا احرام کپڑے ساتھ جیسے عام روٹین کے کپڑے پہنتی ویسے پہننا ہے، اور باقی ان کو چہرہ چھپانے کی اجازت نہیں ہے. صحیح. تو وہ چہرہ کھلا رکھیں گے احرام کی حالت کے اندر. صحیح. باقی ان کا کوئی الگ سے احرام نہیں ہے. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.